बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो नाज़रीन, जो मेरे नए दोस्त देखेंगे इस वीडियो को पहली बार, वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम शेयर करते हैं आपके साथ कुछ गॉर्जस प्लेस, ब्यूटीफुल व्यूज़, हिस्टोरिकल प्लेस और गपशप और कुछ अलाते हाज़रा। लेकिन आज का जो हमारा वीलॉग है वो है एक पार्क में, वो टोनले पार्क में। इसमें मुख्तलिफ हमने आपके साथ पहले शेयर कर चुका हूँ मैं वीलॉग, कुछ थोड़ी बहुत इसकी जो है वो हिस्ट्री या चीज़ें में मैंने बताई। लेकिन आज मैं इधर कस्टमर उतारा, ये मेरा ऑफिस खड़ा है पीछे, तो मेरे जहन में एक चीज़ आ रही थी कि जैसा कि मैंने पहले एक वीलॉग में रिसेंटली बताया है कि पत्ते जब झड़ते हैं ना तो वो एक बहुत खूबसूरत स्टोरी बताते हैं आपको, आप फील कर सकते हैं उनकी स्टोरी। आज पत्ते भी झड़ रहे थे लेकिन मेरे जहन में या मेरे वो बात आ गई कि सुना है जब वो बात करते हैं तो फूल झड़ते हैं या मोती झड़ते हैं। ये मुझे नहीं पता कि मोती झड़ते हैं उनके बात करने से या फूल झड़ते हैं, आप ज़रूर बताइएगा। मैं तो देख रहा हूँ पत्ते झड़ते हैं और नीचे गिर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। और दूसरी चीज़, वो जैसा कि कहा ना, लोग कहते हैं जब वो बात करते हैं तो फूल झड़ते हैं, इसी तरह ही लोग कहते हैं कि सर्दी हो गई है, लेकिन मुझे नहीं अभी तक लग रही। एक तो है कि मैं वो हीटेड गाड़ी में बैठा होता हूँ तो इसलिए मुझे नहीं लगती, लेकिन अभी खूबसूरत, बहुत खूबसूरत दिन है माशाल्लाह। आज 2-3 दिन पीछे बारिश हुई है लेकिन कल से बड़ा खूबसूरत दिन है। और ये जो आप पीछे मेरे देख रहे हैं ये है बेसिकली इसका गोल्फ़ क्लब है। और इसमें गोल्फ़ क्लब गर्मियों में ज़्यादातर लोग आके खेलते हैं गोल्फ़ इसमें। और ये साथ दूसरी तरफ जो है वो बच्चों के खेलने की जगह भी है, पार्क बना हुआ है या जिस तरह इंटरटेन बच्चों की होती है छोटी मोटी। और इस जंगल के या इन दरख्तों के बीच में एक पीछे पिछली तरफ वो नज़र नहीं आएगा, वो एक रेस्टोरेंट टाइप भी बना हुआ है, गार्डन सा। उधर लोग जब इस पार्क में आते हैं तो वो घूम फिर के जब वो थोड़े थकन महसूस करते हैं तो वो उस होटल का या उस रेस्टोरेंट का या उस गार्डन का, बेसिकली उसका नाम टोनले गार्डन ही रखा हुआ है उन्होंने, तो उस गार्डन में चले जाते हैं। वहाँ पे शॉपिंग भी आप कर सकते हैं, छोटे मोटे प्लांट, ट्रीज़, ऐसी चीज़ें। लेकिन चाय काफ़ी भी, वो भी आपको बहुत अच्छी और अच्छा ब्रेकफास्ट मिल जाता है उधर से, जो इन लोगों का, क्योंकि इनका तो खाना पीना कुछ डिफरेंट टाइप का होता है। हमारा तो होता है कि पराठा मिल जाए तो और कोई चीज़ चाहिए नहीं, लेकिन उसमें पराठा तो नहीं मिलता लेकिन और बहुत सारी चीज़ें जो मिल जाती हैं। तो मैंने सोचा कि आज का वीलॉग हम इसमें ही करते हैं, साथ ये ऑफ़िस से भी बाहर निकलाऊंगा, वरना ये पता है ना आपको, मुझे तो मेरे ऑफ़िस में मज़ा आता है वीलॉग करने में। मैं सेटिस्फाई हो जाता हूँ कि कोई शोर नहीं है, पीछे आप सुन रहे हैं बच्चों का शोर है, लेकिन जब मैं शीशे बंद कर लेता हूँ तो फिर कोई शोर या कोई चीज़ डिस्टर्ब नहीं कर रही होती। वैसे भी मुझे जो ज़हन में है बात वो करनी है, मुझे कोई रुकावट नहीं उसमें, लेकिन फिर भी मैं कम्फी जो होता हूँ वो मैं अपने ऑफ़िस में ही होता हूँ। और ऑफ़िस है मेरा ये, इस पर भी मैंने वीलॉग करना था, एक थोड़ी सी डिटेल इसकी देनी थी, कुछ चीज़ें हैं। लेकिन जब से लेके आया भाग के लाइफ चल रही है और कभी भी मैं ऐसा वीलॉग नहीं कर सका जिसमें इस अपनी गाड़ी के मतलब जो है वो आपको बताऊं। लेकिन कभी करूंगा वीकेंड पे या संडे को। ये धड़ाधड़ लोग जो है वो बच्चों को लेके आ रहे हैं, पता नहीं अभी तक कुछ स्कूलों में वैसे ही छुट्टियां हैं या कुछ के लग चुके हैं, तो इस की वजह से या छोटे बच्चे जो स्कूल नर्सरी वगैरह नहीं जाते या नर्सरी से आ भी जाते हैं, वो इनको घूमने फिरने के लिए इधर लेके आ जा सकते हैं। तो इसकी जो छोटी मोटी गपशप, इसकी आर्ट गैलरी भी है, वो मैं बताना भूल गया। वो बिल्कुल अपोजिट साइड पे, जिस साइड पे गोल्फ़ क्लब है उसके आगे जाके आर्ट गैलरी भी है, उधर भी लोग जमा होते हैं, इंटरटेन ही होती है जिनके बैठने की या ड्रिंक वगैरह या जो भी साहब है इनका होता है। लेकिन बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह दिन है और हवा चल रही है बड़ी प्यारी,
بریز تو نہیں کہہ سکتے، تھوڑی ٹھنڈی ہے، لیکن اتنی بھی ٹھنڈک نہیں ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے. میں نے یہ پہنا ہوا ہے، یہ کھولا ہوا ہے آگے سے، ایسے ہی بیٹھا تھا. تو یہ پتہ نہیں بیل کس چیز کی ہے، اکٹھا کرنے کی بچوں کو یا کیا. اسکول تو ہے نہیں کچھ ادھر، لیکن انٹرٹینمنٹ کافی ہے لوگوں کی. تو ایسی جگہوں پہ جب بندہ آ جاتا ہے تو گھومتا پھرتا ہے، پتہ ہے مائنڈ تو کمپلیٹلی چینج ہو جاتا ہے نا. تو جب خوبصورت جگہ دیکھیں، پھول دیکھیں، تو کیا ذہن میں آتا ہے آپ کے؟ وہ فوری طور پہ کوئی شاعری یا پوئٹری یا اس طرح کی چیز آتی ہے ذہن میں. تو شاعری کے حوالے سے جو میں بات کافی دنوں سے لیے پھر رہا تھا ذہن میں کہ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، وہ یہ کہ شاعری اکثر جو بہت سارے لوگ ہیں نا وہ یوٹیوب پہ شیئر کرتے ہیں. اچھا، آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا اس سے پہلے کہ یقیناً جیسا کہ کہتے ہیں قرآن پاک یا اس طرح کی چیز جو حدیثیں ہیں یا قرآن پاک پڑھنا وہ روح کی غذا مانا جاتا ہے اسے. لیکن کوئی لوگ جو کہتے ہیں کہ شاعری روح کی غذا ہے، میوزک روح کی غذا ہے. مجھے ہے وہ شاعری یا میوزک روح کی غذا ہے یا نہیں، اس کا مجھے نہیں معلوم، کیونکہ وہ ایک بہت بڑی بات ہے. پھر بندہ کنفیوژن میں ہو جاتا ہے. میں ایسی چیز نہیں کہنا چاہتا کہ جس کا میں جواب میرے پاس نہیں ہے یا کہ میں نہ دے سکوں. مجھے نہیں معلوم شاعری یا پوئٹری یا میوزک وہ روح کی غذا ہے یا نہیں، مجھے نہیں معلوم. لیکن میرے ذہن میں جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جس طرح وہ بات کرتا ہے تو پھول جھڑتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ سردی ہے، لیکن لوگ ہی کہتے ہیں کہ شاعری روح کی غذا ہے. مجھے نہیں معلوم، آپ کو ہے تو بتائیے گا ضرور. مجھے یہ سنا لوگوں سے، یہ بھی لوگ ہی کہتے ہیں کہ سیڈ پوئٹری یا غمگین پوئٹری. اکثر جو وی لاگ ہوتے ہیں اس پہ ہوتے ہیں کہ ویری سیڈ پوئٹری یا اس طرح کر کے ان کا ٹائٹل لکھا ہوتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی. فار ایگزامپل میں نے آپ کو بتایا کہ میں ایک خوبصورت جگہ پہ ہوں، ابھی یہ اچھی جگہ ہے، بڑا خوبصورت ماحول ہے، لیکن اب سیڈ پوئٹری ہو جو مجھے سیڈ کرے تو اس کو میں کیوں سنوں گا؟ ایسی جگہ پہ تو آ کے آپ کا مائنڈ خوبصورت اور اندر کی دنیا جو وہ جاگ اٹھتی ہے، خوبصورت لگتی ہے، اچھی لگتی ہے، کیونکہ دن خوبصورت، جگہ خوبصورت، تو خوبصورت چیزیں آپ کے ذہن میں آتی ہیں. پھر اگر میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں پوئٹری یا کوئی گنگناؤں یا میوزک، پھر میں سیڈ ہونے کے لیے کیوں گنگناؤں گا یا ایسی چیز کروں گا؟ مجھے تو لمحہ چاہیے، وہ خوشی کا لمحہ جو مجھے خوش کر دے. تو سیڈ ہونے والا شاید پتہ نہیں وہ کیسا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ سیڈ پوئٹری، تو پوئٹری میں مجھے تو کوئی چیز سیڈ نہیں کرتی، مجھے تو مزہ آتا ہے. Hey, you alright? You can't park there. Alright, just moving love. Yeah, all right. I mean, if you're just taking photographs and stuff, pull it in here off the road. Okay. But just be a few Oh, minutes. no worries, I'm moving in a minute. Okay, yeah, Okay, don't thank you leave very it much. alone. Thank you. اچھا، یہ تھی جو مینجمنٹ. لا اینڈ آرڈر دیکھیں، اس نے مجھے گاڑی پارک کیے ہوئے دیکھا ادھر، حالانکہ سائڈ پہ تھی، لیکن پھر بھی اس نے تھوڑا سا کہا کہ یہاں پر پارک کرنا منع ہے، آپ پارک نہیں کر سکتے، اگر پارک کرنی ہے تو ادھر کر لو. اور پھر اس نے دیکھا کہ فوٹوگرافی کر رہے یا ویڈیو بنا رہے ہو، تو کہنے لگی چلو ٹھیک ہے، فیو منٹ کے لیے ٹھیک ہے، لیکن ادھر سے موو کر لو. یہ ہے لا اینڈ آرڈر میرے پاکستانیوں. اگر آپ نے ملک کو اوپر لے کے جانا ہے تو یہ چیزیں پہ اب میری جرت نہیں ہے اس کے آگے کہوں میں کہ پاکستان میں ایسا ہوتا ہے جا اپنا کام کر جا کے آگاہ دیکھ. اب میری جرت نہیں ہے اس کو میں کہہ سکوں، ورنہ یہ ہونا تھا کہ اس نے ریج نمبر جو رجسٹریشن نمبر ہے وہ لے لینا تھا اور لو لیٹر جو ہے میرے گھر آ جانا تھا. پتہ نہیں وہ کتنے کا ہوتا، لیکن پیار سے اس نے کہا اور میں نے پیار سے بات مان لی کہ میں موو کرتا ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے، موو ان فیو منٹ، دیٹس فائن. تو یہ ہے لا اینڈ آرڈر. بیسکلی دیکھیے ایک ویلاگ میں کتنی باتیں ہمارے سامنے. اس جو وومین تھی اس کو میں خود تو نہیں لے کے آیا تھا، یہ قدرتی طور پہ میں کھڑا تھا اور اس نے دیکھا کہ اس نے رانگ پارک کی ہوئی ہے، تو اس نے گاڑی روک کے باقاعدہ وہ آئی تو مجھے پہلے ہلو کہا آرام سے اور
جیسے کہ طریقہ کار ہے، یہ نہیں کہ یہ کیا کر رہے ہو، جیسا کہ ہمارے معاشرے میں وہ چیز نہیں، بڑے پیار سے کہا اور اس کے بعد کہا کہ یہ رانگ ہے، میں مان گیا تو میرا چھٹکارا ہو گیا۔ تو چھٹکارا اسی بات میں ہے کہ آپ ضد نہ کریں، غلطی پہ غلطی کرنا یا غلطی کر کے اس کو نہ ماننا وہ ایک بہت بڑی غلطی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے راستے پہ رکھے ہمیں۔ تو ناظرین، یہ میرے بات ہر وقت ذہن میں رہتی ہے کہ دوست کہتے ہیں نا کہ ہمارا جو ملک ہے پاکستان، وہ انگلینڈ یا یورپ کے برابر کیوں نہیں جاتا؟ وہ برابر ہے، بالکل برابر ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی ضرورت ہے، ایسی چیزوں کی ضرورت ہے جو لوگ کہیں آ کے تم غلط کر رہے ہو تو ہم مان جائیں اور ہم سوری کر کے اس کو آگے بڑھ جائیں۔ تو یہی جیت ہے بیسکلی ان کی، تو اور ہماری بھی یہی ہوگی انشاءاللہ۔ ٹائم کا پتہ نہیں کتنا لگے گا، لیکن یہی ہے ہماری۔ تو ناظرین، 10 منٹ سے اوپر کا ویلا ہو گیا، اپنا اور اپنے گرد و نواح میں سب کا خیال رکھیے۔ زندگی بہت خوبصورت ہے، اسے انجوائے کیجیے۔ اللہ حافظ۔